अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। ये वीडियो ख़ास तौर पर ईद के मौके पर जो बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन साहब ने पैगाम दिया है, बहुत बड़ा पैगाम दिया है। इनकलाब फ़्रांस का जो है हवाला दिया है और नौजवानों को कहा है कि पाकिस्तान को अगर बचाना है तो इनकलाब फ़्रांस की तरह आपको भी इनकलाब के लिए बाहर निकलना होगा। क्या तफसीलात हैं, क्या पैगाम है, मज़ीद उसकी जो मतन है वो आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा ईद का मौका है और ईद की खुशियाँ मनाई जा रही हैं, भरपूर किस्म की पूरे मुल्क में तैयारियाँ हो रही हैं। लेकिन कुछ ख़ानदान, बल्कि सैकड़ों ख़ानदान ऐसे हैं जो आज भी एमक्यूएम के नाम पर जिनको लापता किया गया वो दर बदर हैं, बल्कि ईद की खुशियाँ मनाने से भी कासिर हैं। कई ऐसी बेटियों, कई ऐसी बहनों, कई ऐसी असीर ख़ानदानों की जो ख़वातीन हैं उनकी वीडियोज़ मौसूल हो रही हैं जो मैं शायद ही आपके सामने रख सकूं। इस तरह दिल चीर देने वाली वीडियोज़ हैं, चूँकि मासूम बच्चियाँ हैं, मासूम बेटियाँ हैं, मासूम जो वो बहनें हैं जो एक जद्दोजहद कर रही हैं मुसलसल। उनके जो भी लापता हैं, किसी का भाई लापता है, किसी का बाप लापता है, किसी का बेटा लापता है, लेकिन वो जद्दोजहद में आज तक नाकाम हैं। इदारे हैं जो बताने के लिए कासिर हैं, इदारे हैं अदालती फ़ोरम पर नहीं बता पा रहे, इदारे हैं अगर कोई जुर्म किया है तो वो सामने लाने में जो है वो नाकाम है। क्या ऐसी वजह है जो ईद के मौके पर या कई ऐसे पता नहीं ईदें गुजर गई हैं कि बहनें भाइयों को नहीं देख पाई, बेटियां बाप को नहीं देख पाई और माएँ बेटों को नहीं देख पाई, ना जाने क्या ऐसी वजह है। बेशुमार वीडियो मसूल हुई हैं, उसकी तफसीलात भी रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले अल्ताफ़ हुसैन साहब का जो पैगाम है वो आपके सामने रखता हूँ ईद के मौके पर, बल्कि एडवांस में उन्होंने जो पाकिस्तानी नौजवान हैं ख़ास तौर पर उनके लिए भेजा है। और उनका कहना है कि देखें, पाकिस्तान की जो 75 साल सियासी तारीख़ है उसमें चंद ख़ानदानों ने जो है पाकिस्तान पर हुक्मरानी की, कभी दादा, कभी बेटा, कभी बेटी, कभी कोई, यानी कि वो मुसलसल इक़्तिदार में रहे और इक़्तिदार में रहने के लिए आज भी जो वो जद्दोजहद कर रहे हैं। उनका कहना है कि जो पाकिस्तान की जो 22 करोड़ आवाम है उनका जो है ऐसा लगता है कि इक़्तिदार से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन एमक्यूएम वाहिद सियासी जमात थी, एमक्यूएम वाहिद सियासी जमात थी ना सिर्फ जिन्होंने गरीबों को जो ऐवान है, असम्बलियों का ऐवान है वहाँ भेजा, यानी कि कौमी और सूबाई असम्बली में सेनेट के जो ऐवान है वहाँ भेजा, और हत्ता कि जो बल्दियात का जो ऐवान है वहाँ पर भी उन्होंने कहा कि हमने गरीबों को भेजा। इस मौके पर उन्होंने जिस तरह ईद की मुबारकबाद दी करोड़ों पाकिस्तानियों को, उस मौके पर उन्होंने जो है वो अपने पैगाम में कहा कि जो नौजवान हैं वो उठें। उनको उन्होंने मुतालबा किया, बल्कि उनको एक तंबीह की है कि आप उठें और पाकिस्तान को अगर बचाना है तो आप सबको मैदान में आना होगा। मैदान में नहीं आएंगे तो कभी भी पाकिस्तान जो है तरक्की की राह पर गामजन नहीं हो सकता। उन्होंने हवाला दिया है इस मौके पर इनकलाब फ़्रांस का। उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान को बचाना है, पाकिस्तान को तरक्की की राह पर लाना है, पाकिस्तान को, पाकिस्तान की आवाम का, पाकिस्तान के गरीबों का, पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम का मुस्तकबिल अगर ताबनाक बनाना है, बेहतर बनाना है, तो फिर नौजवानों को इनकलाब फ़्रांस की तरह इनकलाब लाना होगा, बाहर निकलना होगा और जद्दोजहद करनी होगी। ऐसे कभी भी ये जो चंद ख़ानदान है जिस तरह मुसलसल हुकूमत करते हुए आ रहे हैं और फिर आवाम को उनके हकूक़ नहीं दे पा रहे, तो ये कभी भी आपको या 22 करोड़ आवाम को हकूक़ नहीं देंगे। अच्छा, ये सारा पैगाम देने के बाद मैं थोड़ी देर के लिए सोचने पर मजबूर हुआ कि अल्ताफ़ हुसैन साहब के बारे में तो मैं कम वीडियोस देखता हूं, लेकिन चूँकि मुझे उस वजह से इनकी वीडियो देखनी पड़ती हैं चूँकि यहाँ के लोग अल्ताफ़ हुसैन से मोहब्बत करते हैं, अल्ताफ़ हुसैन से मोहब्बत करते हैं और कराची के लोग और इनके अल्ताफ़ हुसैन साहब की से वाबस्तगी, उनसे हमदर्दी, उनसे मोहब्बत करोड़ों जो रहनुमा हैं, करोड़ों जो पाकिस्तानी हैं उनके कायद हैं, लीडर हैं, रहनुमा हैं, तो यकीनन बहुत सारे लोगों की हमदर्दी है। तो अब वो उन जो जिनकी उम्मीदें वाबस्ता हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब से, तो अब वो उनको क्या पैगाम देते हैं, उनके लिए जद्दोजहद किस तरह कर रहे हैं। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि जो उनका पैगाम है, कोशिश करता हूँ कि फिर जो लोग इंतज़ार में हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब उनकी बेहतरी के लिए, उनकी फ़लाह के लिए, या अल्ताफ़ हुसैन साहब की सियासत की वजह से अगर किसी को परेशानी हुई, हालांकि वो तो सियासत पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, सिंध के अवाम, महाजर जो आवाम है, उर्दू बोलने वाली जो आवाम है और जो करोड़ों जो नफूस पर मुश्तमिल जो आवाम है उसके लिए जद्दोजहद कर रहे थे और आज भी करते हैं, तो उन तक पहुँचाऊँ ताकि वो जो लोग मायूस हुए हैं या वो समझते हैं कि शायद उनको परेशानी इस वजह से हुई, तो लेकिन
جب میں دیکھتا ہوں تو وہ تو کبھی بھی ایسا نہیں مجھے فیل ہوا کہ الطاف حسین صاحب پاکستان کی سالمیت یا پاکستان کی ساکھ کے خلاف ہوں. وہ ہمیشہ پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی جو فلاح و بہبود اور عوام کو وہ جو ہے وہ اقتدار میں دیکھنا چاہتے ہیں, عوام کی حکمرانی دیکھنا چاہتے ہیں, عوام کے جو حقوق ہیں وہ عوام کے حقوق جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ عوام کو بنیادی ان کے جو حقوق ہیں وہ ملیں. کبھی بھی وہ نہیں چاہتے کہ کبھی بھی کسی کی جو عوام ہے, چاہے وہ کوئی بھی اردو بولنے والا ہو, سندھی بولنے والا ہو, پشتون ہو, بلوچی ہو, کسی کو وہ نہیں چاہتے کہ کسی کو دیوار سے لگایا جائے. سب کو برابری کی سطح پر حقوق ملنے چاہیے. ان کی جدوجہد یہ ہے. آج بھی میں نے جب ویڈیو دیکھی تو میں بالکل اسی طرح حیران رہ گیا کہ یہاں پر تو کروڑوں لوگ کہتے آئے ہیں اور کہتے بھی ہیں کہ الطاف حسین صاحب جو غدار ہیں. تو غدار پھر پاکستان کی بہتری کے لیے, فلاح بہبود کے لیے اور عوام کی بہتری کے لیے کیوں بات کرے گا؟ ظاہر ہے جب بھی وہ بات کرتے ہیں, ہماری باتیں بھی بہت سارے لوگوں کو بری لگتی ہیں, لیکن وہ جب بھی بات کرتے ہیں وہ تو اس وجہ سے کہ چند لوگوں نے اقتدار کے چکر میں پورے پاکستان کی عوام کے حقوق سلب کر لیے, پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. پوری دنیا میں پاکستان کا امیج خراب ہوتا ہے. پاکستان کی عوام کو ان کی اپنے بنیادی حقوق نہیں مل رہے, تو ایک سیاسی رہنما, ایک بڑا رہنما جس کے لاکھوں کروڑوں فالورز ہوں, تو وہ غصے میں آ کے, جذبات میں آ کے ان چند جو ایسے جو نامعلوم لوگ ہیں ان کے خلاف بات کریں گے, یا پھر وہ حکمران جو عوام کی حقوق سلب کرتے ہیں ان کے خلاف بات کریں گے. اگر یہ غداری ہے تو پھر سبھی جو بات کرتے ہیں پھر سبھی غدار ہیں. لیکن یہ کہ وہ ہمیشہ جو عوام ہے اس کے حقوق کی بات کرتے ہیں. آج بھی وہ پاکستان کی بہتری کی بات کر رہے ہیں. عید کا موقع ہے, عید پر جو ہے وہ پاکستان کی عوام کو بہتر جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں. اس لیے آج بھی انہوں نے نوجوانوں کو کہا ہے کہ خاص طور پر باہر نکلیں اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ عوام کا مستقبل بہتر بنانے کے لیے خود جدوجہد کریں. اچھا, میں جیسے پہلے بات کر رہا تھا کہ کئی خاندان ایسے ہیں جو مسلسل عدالتوں میں چکر لگا رہے ہیں. سال سے ان کے جو ہے وہ کسی کا بھائی, بیٹا, کسی کا باپ لاپتہ ہے اور عدالتوں میں چکر لگا رہے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں. آپ نے کچھ دنوں سے جو سوشل میڈیا پہ اور خاص طور پر مین اسٹریم میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو مسنگ پرسن کمیشن کے سربراہ سے لے کے چاہے وہ پولیس کا یا کوئی بھی محکمہ ہے, تو وہ کس طرح ان جو لاچار اور بیچاری اس طرح کی مجبور جو خواتین ہوتی ہیں ان کے ساتھ کیا رویہ ہوتا ہے. آپ خود اندازہ لگائیے کہ کس طرح وہ ان کا غلط استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کس طرح ان مجبور بہنوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کس طرح ان سے فائدے اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو میں یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہاں پر کیا کرتے ہیں, آپ نے خود ویڈیوز میں دیکھ لیا. کئی ایسی بہنیں ہیں جن کے کوئی نہ کوئی لاپتہ ہے, یعنی کہ باپ, بیٹا, بھائی لاپتہ ہے. وہ کبھی گھروں سے باہر نہیں نکلی تھی, آج اپنے بیٹوں کو تلاش کرنے کے لیے وہ عدالتوں کو بھی چکر کاٹتی ہیں, وہ تھانوں کے چکر کاٹتی ہیں, وہ مسنگ پرسن کمیشن کے سامنے جا کے بیٹھتی ہیں اور جو ہے وہ گھنٹوں تذلیل ہوتی ہے ان کی, اور وہ ماری پھرتی ہیں. تو یہ سب کچھ ہوتا ہے جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسنگ پرسن کمیشن کے سربراہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب کے اوپر الزامات عائد کیے جا رہے ہیں. تو آپ بتائیں کہ اس طرح یہ ٹھیک کام ہے؟ کسی کی بہن بیٹی کی تذلیل کرنا, ایک ان کے اپنے گھر کے بندے کو اٹھا لیا, اور آج تک کوئی جرم اگر ہوتا ہے تو آپ عدالتوں میں لے آئیں, عدالتوں میں پیش کریں, جرم ثابت نہیں کرتے. اس کے بعد سال سے پورے خاندان کو یرغمال بنا دیتے ہیں. عید کا موقع ہے اور عید کے اس موقع پر وہ خاندان کہاں جائے گا؟ اس طرح بیٹیاں کس طرح پاکستان سے محبت کا اظہار کریں گی, بہنیں کس طرح پاکستان سے محبت یا ان کے اداروں کے جو لوگ ہیں ان سے محبت کا اظہار کریں گی؟ اب لوگوں کو گمراہ, لوگوں کو غلط ٹریک پہ تو آپ لوگ ہی لگاتے ہیں. جب لوگوں کو کسی نہ کسی کو لاپتہ کر دیتے ہیں, اس کے بعد پھر پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کہاں ہیں. عدالتیں بار نوٹسز جاری کرتی ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کہاں ہیں. تو بہرحال مہربانی کریں, یہ جو بہن بیٹیاں آپ نے ویڈیوز میں دیکھی, یہ اس طرح کئی سینکڑوں لوگ ہیں جو میڈیا پہ نہیں آتے. میڈیا پہ اس لیے نہیں آتے کہ ان کو کسی نہ کسی طریقے سے مزید ان کو ہراساں کیا جائے گا, مزید ان کو پریشان کیا جائے گا. تو بہرحال خدا را یہ عید کا موقع ہے, جن لوگوں نے جرم کیا ہے ان کو بھی قانون کے کٹہرے میں لایا جائے, عدالتوں میں پیش کیا جائے. بحیثیت صحافی ہم یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ان بہن بیٹیوں کی عزت اور آبرو کا خیال رکھا جائے, کیونکہ جن کے سر پہ سرپرست نہیں ہوتے پھر وہ بہنوں کی عزت محفوظ رہنا بہت مشکل کام ہے, ان بیٹیوں کی عزت محفوظ رکھنا بہت مشکل کام ہے. اگر ایم کیو ایم سے وابستگی کی وجہ سے اٹھایا ہے یا کسی اور سیاسی وابستگی کی وجہ سے اٹھایا ہے, تو یہ کورٹ آف لاء موجود ہیں, ان کو انصاف اسی قانون کے کٹہرے میں لا کر ہی ان کو بھی انصاف دلائیں. اور اگر کسی نے جرم کیا ہے تو وہ سزا بھی بنتی ہے, لیکن اگر جرم نہیں کیا, جرم آپ ثابت نہیں کر پاتے, تو پھر اس طرح کسی کی تذلیل مناسب عمل نہیں ہے. دنیا میں بھی رسوائی کا سبب بنے گی اور آخرت میں بھی رسوائی کا سبب بنے گی. بہت شکریہ.